अस्सलाम वालेकुम, हेलो हाय, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करेंगे जो कि पाकिस्तान में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है उस हवाले से बात करेंगे, और उस हवाले से मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कुछ फुटेज जो कि मैंने लॉकडाउन के पहले दिन, जो कि पंजाब में लॉकडाउन और पंजाब के शहर फैसलाबाद में जो मैंने कल पहले दिन फुटेज ली, कुछ मैं आप लोगों को वो फुटेज दिखाना चाहूँगा। और आप लोग उन वीडियोज़ को देखकर आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी अवाम किस हद तक संजीदा है कोरोना वायरस को लेकर। यकीन मानिए कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बहुत अच्छे स्टेप ले रही है और हमारी बहुत ज़्यादा मदद भी कर रही है, हमारा बहुत ज़्यादा ख्याल भी रख रही है। मुझे लगता है कि हम खुद के बहुत बड़े दुश्मन हैं। हुकूमत हमें बचाना चाहती है और हम बाहर जाके उस ख़तरनाक वायरस को दावा देते हैं कि आप हमारे अंदर घुस जाइए, जो कि बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है। और सबसे पहले आप लोग कुछ यहाँ पे वीडियोस जो मैंने कल जो पंजाब में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है उसका पहले दिन की मैंने कुछ फुटेज फैसलाबाद शहर की बनाई है। सबसे पहले आप लोग वो देखिए, उसके बाद आप लोग से मुलाकात होती है। जी, आप लोगों ने फुटेज देखी होंगी। आप लोगों को लग रहा होगा कि मतलब कि फैसलाबाद की सड़कों पे कितना ज़्यादा रश था। हालांकि लॉकडाउन था, बहुत सारे दफातर बंद थे, बहुत सारे शॉपिंग मॉल्स बंद थे, फिर भी मेरे अंदाजे के मुताबिक जो फैसलाबाद की सड़कें हैं वहाँ पे मेरे ख्याल में 50% ट्रैफिक चल रही थी। और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ था, और बहुत सारे ऐसे लोग जो कि मोटरसाइकिल पे डबल सवारी, हालांकि दफ़ा 144 भी लगी हुई और डबल सवारी पे पाबंदी भी है, लेकिन फिर भी लोग उसकी परवाह ना किए बगैर जनाब लोग जो है वो डबल सवारी भी थी। मोटरसाइकिल पे दो लोग भी बैठे हुए थे, तीन लोग भी बैठे हुए थे, और फेस मास्क भी नहीं पहने हुए थे लोगों ने। और बहुत ज़्यादा रश देखने को मिला सड़कों पे, तो जो कि बहुत ज़्यादा गलत किस्म की एक जो है वो हमारी एक्टिविटी है। कोशिश करें कि ख़ुद को मुहतात करें। कोरोना वायरस जिसने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी है, और कोई भी फ़र्द जो है अब इसके जो ख़तरात हैं उससे नावाकिफ़ नहीं है। और आप लोग, जैसा कि आप लोगों को पता है कि यूरोप में बहुत ज़्यादा उसने तबाही मचाई है, और यूरोप के शहर इटली में बहुत ज़्यादा उसने तबाही मचाई है। तो कोशिश करें कि अपने आप को घरों तक महदूद रखें और हुकूमत पाकिस्तान के साथ तावन कीजिए। इंशाल्लाह हम लोग इस जंग के ख़िलाफ़ लड़ेंगे, लेकिन ऐसे नहीं लड़ पाएंगे जैसे हम कर रहे हैं। अपने आप को महदूद कीजिए, अपने आप को जो है वो लिमिटेड कर लीजिए, ताकि हम अपने आप को भी महफूज कर सकें और अपनी फैमिली को भी महफूज कर सकें। ये तो होगी लॉकडाउन की बात, और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग आज की सूरत, वैसे आज मैं गया था, आज दूसरा दिन है लॉकडाउन का, और आज मुझे एक बैंक में फ़ीस जमा कराने जाना था, तो वहाँ पे मैं गया तो आज भी सूरत वैसी ही थी। तो ठीक है, अगर इमरजेंसी की सूरत में आपको घर से निकलना पड़ता है तो कोशिश करें कि फेस मास्क पहनें और लोगों से डिस्टेंस रखें। कम से कम 1 मीटर का, 3 फीट का या 4 फीट का एक दूसरे से फासला होना चाहिए। और इंतहाई ज़रूरी काम हो तो फिर आप लोग घर से बाहर जा सकते हैं, अदरवाइज़ आप लोग घर से बाहर ना जाइए, अपने आप लोग घर में रखिए। और अब तो माशाल्लाह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अच्छा मुआशी पैकेज जो कि अवाम को रिलीफ देने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक पैकेज का ऐलान भी किया है, तो वो बहुत अच्छी बात है। अल्लाह पाक करे कि जितने भी मुस्तहिक अफराद हैं उन तक ये जो फ़ंड दिया जाएगा और हुकूमत की तरफ से जो सपोर्ट की जाएगी, जो मज़दूर तबका है उनके लिए, उनके घरों तक पहुंच सके। और इसमें जितने भी लोग उसको बांटेंगे वो लोग अच्छे अंदाज से और अपनी फ़राइज़ को सही तरह से और एक ईमानदारी के साथ फ़राइज़ को अंजाम दें, ये हमारी दुआ है। तो दूसरी मैं ये बात करना चाह रहा था, मैं आप लोगों को पता होगा जहाँ पर कि जब मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था
بھارت کی طرف سے جب کرفیو لگایا گیا تھا تو پاکستان نے بہت زیادہ اس کی مذمت بھی کی. پاکستان نے بہت سارے ایسے جو پلیٹ فارم ہے وہاں پہ پاکستان نے آواز بھی اٹھائی, لیکن دنیا کے اور کسی بھی ممالک کی طرف سے اس حد تک پابندی یا اس حد تک جو ہے وہ زور سے مذمت نہیں کی گئی. اور مقبوضہ کشمیر جہاں پہ 15 لاکھ 16 لاکھ جو عوام تھی وہ وہاں پہ اپنے گھروں کے اندر محصور تھی, اپنے گھروں کے اندر بند تھی, اور اس کا نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ اللہ پاک نے پوری دنیا کو بند کر دیا ہے. اگر اس وقت جو عالمی برادری ہے اس نے صحیح طرح سے کردار ادا کیا ہوتا تو میرے خیال میں اس طرح کی صورتحال ہمیں دیکھنے کو نہ ملتی. اب پوری دنیا, جہاں پہ پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہے, جہاں پہ پوری دنیا بند ہے, تو اب ہمیں احساس ہو رہا ہے کہ یقین مانیے کہ لاک ڈاؤن یا گھروں میں محصور ہونا کتنا مشکل کام ہے, سب سے ٹف کام ہے. 2 دن ہو چکے ہیں, کل تو میں کہیں گیا ہوا تھا, آفس گیا تھا, اور آج مجھے گھر میں رہنا پڑا ہے. تو میں نے فیل کیا ہے کہ گھر میں رہنا کتنا مشکل کام ہے, سب سے مشکل کام ہے گھر میں رہنا. تو خدا را اس وقت اگر عالمی برادری نے اپنا کردار ادا کیا ہوتا تو میں بھی اللہ پاک ہم پہ یہ عذاب نہ ڈال اپنا بھیجتا, اور ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اپنے آپ کو سیدھے راستے پہ چلانا ہے. ہمارے اندر جو برائیاں ہیں اس کو ختم کرنا ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ہمارے تاجر برادر ہیں, بھائی ہیں, وہ جیسا کہ گورنمنٹ ریلیف دے رہی ہے کچھ چیزوں پہ, تو آپ لوگ جو ہے اس کی جو پرائسز ہیں وہ زیادہ نہیں کریں گے. اور کچھ لوگ ذخیرہ اندوز جو کہ منافع خور لوگ ہیں, ان کا یہ کام چل پڑا ہے کہ انہوں نے آٹے کو ذخیرہ کرنا شروع کر دیا ہے, اور اس کے علاوہ بہت ساری کھانے کی اشیاء جو ہے ان کو ذخیرہ کرنا شروع کر دیا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے اس بات, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے نہ کہ پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا بہت بڑا مسئلہ ہے, اور ہم اس بہت بڑے مسئلے کے ساتھ لڑ سکتے ہیں ایک جان ہو کر, اور ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کے ساتھ ہم لوگ لڑ سکتے ہیں. اور اگر جناب ہمیں اپنے جو گورنمنٹ ہے اس کی باتوں کو ماننا ہوگا, ہمارے جو ڈاکٹر حضرات جو ہمیں کہہ رہے ہیں کہ احتیاط کیجیے, ہاتھ دھوئیے صابن سے, اور جو وہ ہمیں احتیاطی تدابیر اپنانے کو کہہ رہے ہیں ہمیں ان پہ عمل کرنا ہوگا. انشاءاللہ نوید تو بہت اچھے کیا ہے کہ پاکستان میں جو ڈیتھ ریٹ وہ بہت کم ہے, اور اب تک 19 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں, اور اب تک 1000 سے زیادہ کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں پاکستان میں, اور 7 اموات ہوئی ابھی تک. تو انشاءاللہ اللہ پاک پاکستان پہ رحم کرے, اللہ پاک پوری دنیا پہ رحم کرے, اور اللہ پاک کرے کہ جناب ہم اس بہت ہی خطرناک قسم کے وائرس جو کہ خونی وائرس ہے, اس سے اللہ پاک ہمیں محفوظ کرے پوری دنیا کو, اور پاکستان کو بہت جلدی اس جو بہت بڑا امتحان ہے اس میں بھی سفر کرے. تو ونس اگین آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو گھروں کے اندر محصور کیجیے, اپنی خود کی حفاظت کرتے ہوئے, اور اپنے فیملی کی حفاظت کرتے ہوئے, اپنے پیاروں کی پرواہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو خود اپنے گھروں میں محصور کیجیے, اپنے آپ کو گھروں میں بند کر لیجیے. انشاءاللہ بہت جلدی یہ ایک امتحان کا وقت ہے, اور بہت جلدی یہ جو وقت ہے یہ گزر جائے گا. تو انشاءاللہ اگر ہم متحد ہو کر اس وبا کے ساتھ, اس بہت ہی خطرناک قسم کے وائرس کے ساتھ لڑیں گے تو انشاءاللہ یہ بہت جلدی ختم ہو جائے گا. تو ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے محلے میں, آپ کے رشتہ داروں میں اگر کوئی اس طرح کا شخص, اس طرح کا بیچارہ غریب شخص آپ کا رشتہ دار ہے تو کوشش کریں کہ اس کی مدد کیجیے. اگر آپ صاحب استطاعت ہیں, اگر آپ کے پاس اضافی پیسے ہیں تو آپ ان کی مدد کیجیے. اور یقین مانیے یہی وقت ہوتا ہے کہ ایک انسان کی انسانیت کا پتہ چلتا ہے, اور جو ایک سینسیبل قومیں ہوتی ہیں وہ اس طرح کے حالات میں اپنے جو بھائی ہیں, اپنے جو دوست ہیں, اپنے جو رشتہ دار ہیں, اپنے جو محلے والے لوگ ہوتے ہیں ان کی مدد کرتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم سب بڑھ چڑھ کر لوگوں کی مدد بھی کریں گے, اور اپنے آپ کو محفوظ بنانے کے لیے اپنے آپ کو گھروں میں محصور بھی کریں گے, اور اس کو سیریس لیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میرے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے گا, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ کے بعد.